हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लिटरेचर विद आमना। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सादत हसन मंटो की एक बहुत ही फेमस शॉर्ट स्टोरी न्यू कॉन्स्टिट्यूशन को। ये 1947 में होने वाली पाकिस्तान और इंडिया की पार्टीशन से पहले लिखी गई। चलिए स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले इसका आयरॉनिकल टाइटल न्यू कॉन्स्टिट्यूशन यानी नए कानून को थोड़ा सा समझ लेते हैं। ये न्यू कॉन्स्टिट्यूशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 है और इस एक्ट के पास होने से पहले कुछ मेजर इंसिडेंट्स हुए जिसका असर इस एक्ट पर पड़ा। 1927 में एक कमीशन सेटअप किया गया जिसका नाम साइमन कमीशन था और एक रिपोर्ट तैयार की गई जिसके अकॉर्डिंग ये देखा जाना था कि इंडिया में कौन कौन से कॉन्स्टिट्यूशन रिफॉर्म होने चाहिए, लेकिन इसमें कोई भी इंडियन लीडर शामिल नहीं किया गया था। फिर एक कमेटी बनाई गई जिसमें इंडियन लीडर शामिल हुए। फिर 1928 में एक नेहरू रिपोर्ट तैयार की गई जिसके चेयरमैन मोती लाल नेहरू थे। 1929 में कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने भी मुस्लिम्स की डिमांड के लिए 14 पॉइंट्स दे दिए और इन सब यानी साइमन कमीशन, नेहरू रिपोर्ट और जिन्ना के 14 पॉइंट्स की डिस्कशन के लिए ब्रिटिश में 3 राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस हुई जो 1930, 1931, 1932 में थी। फाइनली फिर इन सब को रिफॉर्म किया गया और 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट पेश किया गया। व्यूअर्स, इस एक्ट की इम्प्लीमेंटेशन 1937 में हुई और 1939 में ये एंड भी हो गया। तो चलिए व्यूअर्स स्टोरी स्टार्ट करते हैं। ये कहानी आज़ादी चाहने वाले एक मंगू कोचवान की है जो सारा दिन तांगा चलाता है। मंगू अपने अड्डे पर बहुत ही अक्लमंद आदमी समझा जाता है, अगरचे वो पढ़ा लिखा बिल्कुल भी नहीं है और उसने कभी भी स्कूल का मुंह नहीं देखा, लेकिन इसके बावजूद उसे दुनिया भर की चीज़ों का इल्म था। अड्डे के वो तमाम लोग जिनको ये जानने की ख्वाहिश होती थी कि दुनिया के अंदर क्या हो रहा है, उस्ताद मंगू की वसी मालूमात से अच्छी तरह वाकिफ थे। पिछले दिनों जब उस्ताद मंगू ने अपनी एक सवारी से स्पेन में जंग छिड़ जाने की अफवाह सुनी तो गामा चौधरी के चौड़े कांधे पर थपकी देकर कहा, देख लेना गामा चौधरी, थोड़े ही दिनों में स्पेन के अंदर जंग छिड़ जाएगी। जब उसने पूछा कि स्पेन कहाँ है तो उस्ताद मंगू ने जवाब दिया, वलायत में और कहाँ। स्पेन की जंग छिड़ी और जब हर शख्स को पता चल गया तो स्टेशन के अड्डे पर सारे कोचवान हुक्का पी रहे थे और दिल ही दिल में उस्ताद मंगू की तारीफ करने लगे। और उस्ताद मंगू उस वक़्त माल रोड की चमकीली सतह पर तांगा चलाते हुए किसी सवारी से ताज़ा हिंदू मुस्लिम फसाद पर तबादला ख्याल कर रहे थे। उस रोज़ शाम को जब वो अड्डे में आया तो बहुत ही गुस्से में था। हुक्का पीते पीते जब हिंदू मुस्लिम की बात छिड़ी तो उस्ताद मंगू ने सर पर खाकी पकड़ी को उतार दिया और बगल में दबाकर कहने लगा कि ये किसी पीर की दुआ है कि आए रोज़ हिंदुओं और मुसलमानों में चाकू छुरियां चलती रहती हैं। और फिर उस्ताद मंगू कहने लगा कि मैंने अपने बड़ों से सुना है कि अकबर बादशाह ने किसी दरवेश का दिल दुखाया था और उसने जलकर ये दुआ दी थी कि जा तेरे हिंदुस्तान में हमेशा फसाद ही होते रहें। और देख लो, जब से अकबर बादशाह का राज खत्म हुआ है हिंदुस्तान में फसाद पर फसाद होते रहते हैं। ये कांग्रेसी हिंदुस्तान को आज़ाद करना चाहते हैं। मैं कहता हूँ कि अगर ये लोग 1000 साल भी सर पटकते रहें तो कुछ ना होगा। बड़ी से बड़ी बात ये होगी कि अंग्रेज चला जाएगा और कोई इटली वाला आ जाएगा या रूसी। हिंदुस्तान हमेशा गुलाम ही रहेगा। हाँ, मैं ये कहना भूल गया कि पीर ने ये भी बद्दुआ दी थी कि हिंदुस्तान पर हमेशा बाहर के आदमी राज करते रहेंगे। उस्ताद मंगू की अंग्रेजों से नफरत की सबसे बड़ी वजह ये भी थी कि छावनी के गोरे उसे बहुत सताया करते थे। उसके अलावा उसे उनका सफेद चेहरा भी नहीं पसंद था। वो कहता था कि जल्दी से कोई कानून बने और इन लोगों से निजात मिले। जब एक रोज उस्ताद मंगू ने कचहरी से अपने तांगे पर 2 सवारियां ला दी और उनकी गुफ्तगू से उसे पता चला कि हिंदुस्तान में न्यू कॉन्स्टिट्यूशन यानी एक नया कानून आने वाला है तो उसकी खुशी की इंतहा न रही। ये 2 लोग कचहरी में किसी मुकदमे के सिलसिले में आए थे। वापसी में इंडिया एक्ट के मुतालिक बात कर रहे थे। सुना है 1 अप्रैल से हिंदुस्तान में नया कानून चलेगा और हर चीज बदल जाएगी। हर चीज तो नहीं बदलेगी मगर कहते हैं बहुत कुछ बदल जाएगा।
اور ہندوستانیوں کو آزادی ملے گی۔ ان میں سے ایک کہنے لگا، کیا بیاج کے متعلق بھی کوئی نیا قانون پاس ہوگا؟ یہ پوچھنے کی بات ہے، کل کسی وکیل سے پوچھیں گے۔ اور ان کی باتیں استاد منگو کے دل میں ناقابل بیان خوشی پیدا کر رہی تھیں۔ ان سواریوں کو ٹھکانے پر پہنچا کر استاد منگو نے انارکلی میں دینو حلوائی کی دکان پر آدھا سیر لسی پی اور ایک بڑی ڈکار لی۔ اور شام کو جب وہ اڈے پر واپس آیا تو اسے اپنے جان پہچان کا کوئی وہاں نظر نہ آیا۔ آدھے گھنٹے تک وہ چابک بغل میں دبائے ٹہلتا رہا۔ اس کے دماغ میں بڑے اچھے خیالات آ رہے تھے کہ نئے قانون کی خبر نے اسے ایک نئی دنیا میں لا کر کھڑا کر دیا تھا۔ وہ اس نئے قانون کے متعلق جو 1 اپریل کو ہندوستان میں نافذ ہونے والا تھا، اپنے دماغ کی تمام بتیاں روشن کر کے غور و فکر کر رہا تھا۔ جب نتھو گنجا پگڑی بغل میں دبائے اڈے میں داخل ہوا تو استاد منگو بڑھ کر اس سے ملا اور اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر کہنے لگا، لا ہاتھ ادھر، ایسی خبر سناؤں کہ جی خوش ہو جائے، تیری اس گنجی کھوپڑی پر بال اگائیں۔ اور یہ کہہ کر وہ اسے نیو کانسٹیٹیوشن کے بارے میں بتانے لگا کہ 1 اپریل کو پرانے نظام میں نئی تبدیلیاں ہونے والی ہیں۔ پھر ایک روز اس کے تانگے پر 2 بیرسٹرز بیٹھے نئے آئین پر بڑے زور سے تبادلہ خیال کر رہے تھے۔ ان میں سے ایک کہنے لگا، جدید آئین کا دوسرا حصہ فیڈریشن ہے جو میری سمجھ میں ابھی تک نہیں آ سکا۔ فیڈریشن دنیا کی تاریخ میں آج تک نہ سنی گئی نہ دیکھی گئی۔ ان کی گفتگو میں زیادہ تر لفظ انگریزی کے تھے جو منگو کی سمجھ میں نہ آ سکے، اور وہ انہیں حقارت سے دیکھ کر کہنے لگا، ٹوڈی بچے۔ اس واقعے کے تیسرے روز وہ گورنمنٹ کالج کے 3 طلباء کو اپنے تانگے میں بٹھا کر جا رہا تھا کہ انہیں یہ باتیں کرتے ہوئے سنا، نئے آئین نے میری امیدیں بڑھا دی ہیں، اب تو کسی سرکاری دفتر میں ملازمت ضرور مل جائے گی۔ وہ بیکار گریجویٹ جو مارے پھر رہے ہیں، ان میں کچھ تو کمی ہوگی۔ گفتگو نے استاد منگو کے دل میں نئے قانون کی اہمیت بڑھا دی اور وہ اس کو ایسی چیز سمجھنے لگا جو بہت ہی چمکتی ہو۔ آخر کار مارچ کے 31 دن ختم ہو گئے اور 1 اپریل کی صبح اس نے تنگ بازاروں کا کئی بار چکر لگایا، مگر اسے ہر چیز پرانی نظر آئی، آسمان کی طرح پرانی۔ لیکن استاد منگو مایوس نہیں تھا۔ اس نے سوچا، ابھی تو بہت سویرا ہے، دکانیں بھی سب کی سب بند ہیں اور ہائی کورٹ میں بھی 9 بجے کے بعد ہی کام شروع ہوتا ہے، اس سے پہلے نئے قانون کا کیا نظر آئے گا۔ وہ مال روڈ کی چمکیلی سطح پر اپنے تانگے کو آہستہ آہستہ چلا رہا تھا کہ اسے چھاؤنی کی ایک سواری مل گئی۔ سواری کو منزل مقصود پر پہنچا کر وہ تانگے میں پچھلی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ ویورز، جیسا کہ استاد منگو کو گوروں سے بے حد نفرت تھی، اور جب اس نے اپنا گاہک گورا سولیجر دیکھا تو اس کے دل میں نفرت کے جذبات پیدا ہو گئے۔ پہلے تو اس کے جی میں آیا کہ توجہ نہ دے، بعد میں خیال آیا کہ پیسے چھوڑنا بے وقوفی ہے۔ پھر اس نے طنزیہ انداز میں گورے سے پوچھا، صاحب بہادر، کہاں جانا ہے؟ گورے نے سگریٹ کا دھواں نگلتے ہوئے کہا، جائے گا یا گڑبڑ کرے گا؟ وہی ہے۔ استاد منگو نے یہ لفظ اپنے ذہن میں دہرائے اور ساتھ ہی اسے یقین ہو گیا کہ وہ گورا اس کے سامنے کھڑا تھا، یہ وہی ہے جس سے پچھلے برس اس کی لڑائی ہو گئی تھی۔ خامخواہ جھگڑے کی وجہ گورے کے دماغ کو چڑھی ہوئی شراب تھی، اسے بہت سی باتیں سہنا پڑی تھی۔ استاد منگو نے گورے کا دماغ درست کر دیا ہوتا، بلکہ اس کے پرزے ہی اڑا دیے ہوتے، مگر وہ خاموش ہو گیا تھا۔ استاد منگو نے پچھلے برس کی لڑائی اور 1 اپریل کے نئے قانون پر غور کرتے ہوئے گورے سے کہا، کہاں جانا ہے؟ تو گورے نے جواب دیا، ہیرا منڈی۔ کرایہ 5 روپے ہوگا، استاد منگو نے کہا۔ گورا چلایا، 5 روپے؟ استاد منگو نے اپنا گھونسا کمان سے تیر کی طرح اوپر کو اٹھایا اور گورے کو ٹھوڑی پر مارا اور تانگے سے نیچے اتر کر دڑا دڑ پیٹنا شروع کر دیا۔ گورا زور زور سے چیخنے لگا، لوگ جمع ہو گئے اور پولیس نے بڑی مشکل سے گورے کو استاد منگو سے چھڑوایا۔ استاد منگو سپاہیوں کے درمیان کھڑا تھا اور مسکراتی ہوئی آنکھوں سے مجمع کو دیکھ رہا تھا اور کہہ رہا تھا، وہ دن گزر گئے جب خلیل خان فاختہ اڑایا کرتے تھے، اب نیا قانون ہے میاں، نیا قانون۔ استاد منگو کو پولیس کے سپاہی تھانے میں لے گئے۔ راستے میں اور تھانے کے اندر کمرے میں وہ نیا قانون چیختا رہا۔ نیا قانون کیا بک رہے ہو؟ وہی ہے پرانا قانون، اور اس کو حوالات میں بند کر دیا گیا۔ ویورز، اسی کے ساتھ یہ سٹوری اینڈ ہوتی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔